बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, अमेरिका से खबर ये है कि रिचर्ड ग्रेनल, जो विल्सन और अब जो तीसरी शख्सियत हैं वो हैं जैक बर्गमैन। इन्होंने इमरान खान की रिहाई का मुतालबा जहाँ पर किया, वहीं पर वो पाकिस्तान के दौरे की भी बात कर रहे हैं। अमेरिका में जी पाकिस्तान के साबिक सदर आरिफ अलवी साहब और शहबाज गिल से इनकी मुलाकात हुई और इस मुलाकात के अंदर उन्होंने इस बात का बाकायदा तौर पे ऐलान किया। और ये जो डेवलपमेंट्स अमेरिका के अंदर हो रही हैं, ऑब्वियसली पाकिस्तान में ताकतें इन डेवलपमेंट्स को बहुत करीब से देख रही हैं। पाकिस्तान की सियासी जमातें, वहां पर आपको एक हलचल नजर आएगी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से जी इन तमाम मुलाकातें और जो कुछ अमेरिका में हो रहा है इसके ऊपर एक रिएक्शन आया। नवीद कमर साहब ये कहते हैं कि कांग्रेसमैन जो विल्सन की तरफ से डोनाल्ड ट्रंप को इमरान खान की रिहाई के लिए खत मुज़ाहिका खेज है और इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब पाकिस्तानी सियासत पर अमेरिका असर और रसूख कम हो गया। अगर इमरान खान की रिहाई के लिए अमेरिका से कोई दबाव आया तो फिर पाकिस्तान को भी अपने ऑप्शंस खुले रखना होंगे। अब पाकिस्तान के पास सर ऑप्शंस है ही कोई नहीं। आप किन ऑप्शंस की नवीद कमर साहब बात कर रहे हैं? नवीद कमर साहब ऑब्वियसली पार्टी में इनको इसलिए रखा गया, जब कोई बयान दिलवाना हो इनकी अपनी कोई हैसियत नहीं, इनकी अपनी कोई जो पॉलिटिकल पोजीशन या स्टांस इनका आपको नजर नहीं आएगा। जो आसिफ अली जरदारी या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से इनको टास्क दिया जाता है तो ये आपको वही टास्क पूरा करते हुए नजर आएंगे। तो नवीद कमर साहब जिन ऑप्शंस की बात कर रहे हैं, कौन उन ऑप्शंस को जानना जरूर चाहेगी कि हमारी कौन सी भारत की तरह जी अरबों डॉलर्स की ट्रेड है, या अमेरिका का इंटरेस्ट वहां की इकोनॉमी यानी भारत की इकोनॉमी के अंदर और एक दूसरे को इस बुनियाद के ऊपर ब्लैकमेल किया जाए। हमने तो हमेशा अपनी सरजमीन को किराए के लिए इस्तेमाल होने की ऑफर करवाई और हम हमेशा से ये काम करते आए हैं। तो ये ऑप्शंस जरूर बताए जाएं और फिर ये ऑप्शंस आपने अपने जो चेयरमैन साहब हैं, शरीक चेयरमैन और फिर दूसरे चेयरमैन, इन दोनों चेयरमैन से पूछकर भी बता दें कि वो अमेरिका करने क्या गए। और अगर पाकिस्तान के हवाले से इमरान खान की रिहाई आपको इतनी ही खटक रही है और अमेरिका से अगर एक आवाज उठ रही है और इसके ऊपर आप इस तरह की बातें कर रहे हैं, तो फिर ये भी कौम को जरूर बता दें कि आपका जो चेयरमैन है वो अपना सीवी लेकर पहले अमेरिका क्यों गया और बाद में ये नाश्ता इतना क्यों इंपॉर्टेंट था और वो क्यों अमेरिका की आशीर्वाद हासिल करना चाहते हैं। तो नवीद कमर साहब ने जो विल्सन की बातों को मेरा ख्याल है ज्यादा दिल के ऊपर ले लिया है। और ये सिर्फ जो विल्सन नवीद कमर का मामला नहीं है, बल्कि पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों में आपको इसी किस्म के व्यूज तासुरात मिलेंगे। अब इतलात ये भी हैं कि रिचर्ड ग्रेनल जो थे काफी अरसे से खामोश आपने देखा और बाज लोगों ने तो यहां तक कहा कि देखें जी रिचर्ड ग्रेनल को खामोश करवा दिया गया। और फिर कुछ लोगों ने इस हवाले से एक्सप्लेनेशन भी दी कि उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट की कोई सेटिंग इस तरह से की हुई है कि एक मखसूस टाइम के बाद जो ट्वीट्स हैं वो डिलीट हो जाती हैं। अब वो लोग जो ट्विटर को इस्तेमाल करते हैं वो ज्यादा बेहतर बता सकते हैं कि इसमें कितनी सदाकत है, लेकिन ये क्लेम दूसरी तरफ से किया गया। अब खबर ये आ रही है कि रिचर्ड ग्रेनल जी दोबारा से एक्टिव होंगे और जो विल्सन कानून लाने का पहले इशारा दे चुके। और अब देखना ही होगा कि अमेरिका में ये जितनी आवाजें उठ रही हैं इसका नतीजा क्या निकलता है। अमेरिका के अंदर आपको ये तमाम आवाजें जो है वो मजीद मजबूत होती हुई नजर आ रही हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो ओवरसीज चैप्टर है, चाहे वो अमेरिका में हो, बरतानिया में हो, कहीं भी आपको जो नजर आ रहा है इसमें इनका एक बुनियादी किरदार है। अब आप लोग भी ये सुन सुनकर थक चुके होंगे कि यार अमेरिका से पैगाम आएगा, डोनाल्ड ट्रंप जो है वो फोन करेगा, फोन कॉल कब आएगी। देखें, डोनाल्ड ट्रंप जब से वो कुर्सी पर बैठे ना, उन्होंने बहुत सारा जो है ना वो महाज खोल दिया है इसराइल के साथ। आपको मालूम है फलस्तीन को किस तरह से वापस देना है या फिर इसको दोबारा से आबाद किया जाएगा, इसके ऊपर भी उनकी पॉलिसी कंट्रोवर्सी का शिकार हो गई। फिर अमेरिका के अंदर कुछ हफ्ते पहले 50 रियासतों के अंदर उनके खिलाफ एहतजाज हुआ। एलन मस्क की तैनाती को लेकर एहतजाज हो रहा है और फिर बहुत सारे ऐसे एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स थे जो डोनाल्ड ट्रंप ने अवाम की मर्जी के खिलाफ जाकर ये फैसले किए, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स जारी किए। इसके ऊपर भी एहतजाज होना शुरू हो गया और फिर आपको ये भी मालूम होगा कि जजेस भी डोनाल्ड ट्रंप को लेकर कुछ अपनी ऑब्जर्वेशंस दे रहे हैं और फिर वहां एलन मस्क को साथ खड़े कर कर
آپ نے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے جو ہے وہ ریئیکشن دیا کہ جناب ہمیں کام کرنے دیں، آپ کی ایک اپنی آئینی حدود ہے. تو ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے جو ان کا پہلا جو سٹارٹ تھا امریکہ کے اندر کوئی اتنا اچھا نہیں رہا، اور بالکل انہوں نے اپوزٹ ایک سرپرائز ایلیمنٹ ہمیشہ سے ان کی شخصیت کے اندر آپ کو ملے گا، اور ان کی سیاست کے اندر بھی آپ کو یہ جھلک نظر آتی ہے. تو وقت لگے گا لیکن یہ سر پیغام ضرور آئے گا. جب بھی پاکستان کی بات ہوگی اور پاکستان کا جو پہلا جو ایشو ہے وہ عمران خان کو لے کر امریکہ اسے ضرور ایڈریس کرے گا. اور یہ بھی یاد رکھے گا کہ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے نا کہ یہ ان اٹینڈڈ سب کچھ جا رہا ہے، تو سر ایسا نہیں ہے. باقاعدہ فائلیں بن رہی ہیں، باقاعدہ کام ہو رہا ہے، اور یہ جتنے بھی آپ کو اراکین کانگریس نظر آ رہے ہیں جو قانون لانے کی بات کرتے ہیں، احتجاج کی بات کرتے ہیں، آرمی چیف کو، وزیر اعظم کو، آپ کے ملک کے صدر کو جو خطوط لکھ رہے ہیں جن کا جواب نہیں آیا، تو نوید قمر صاحب یہ جو باتیں کر رہے ہیں نا کہ جناب اس خط کی کوئی حیثیت نہیں ہے، تو ان کو نا کچھ دنوں میں یہ لگ پتا جائے گا. اٹ جسٹ اے میٹر آف ٹائم، چونکہ یہ پریشر جس طرح سے عالمی دنیا میں عمران خان کو لے کر، انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو لے کر اور پھر قانون بنانے کی بات ہو رہی ہے، اب یہ معاملہ رکے گا نہیں، بلکہ اس کا ایک نتیجہ ضرور نکلے گا اور بہت جلد نکلے گا. پھر آپ کو یہ بھی خبر دے دیں کہ آج فیصل چودھری صاحب کی کچھ گفتگو ہے عمران خان کے حوالے سے. وہ یہ کہتے ہیں کہ فوج دہشت گردی کے خلاف حالت جنگ میں ہے، اور فوج کوئی بھی جنگ عوام کی مدد کے بغیر نہیں جیت سکتی. فوج کو چاہیے کہ اپنی آئینی حدود میں واپس چلی جائے تاکہ عوام اور فوج کے درمیان خلیج کم ہو سکے. سارے آئینی عہدے پاکستان پیپلز پارٹی نے لے لیے اور گن سارا نون لیگ پر ڈال دیتے ہیں، حالانکہ ہر کام میں یہ خود شامل ہے، اور پیکا ایکٹ بھی انہوں نے ہی منظور کروایا. آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ ملنے گئے بہت سارے صحافی بلاول زرداری سے، تو بتایا جاتا ہے کہ 4 سے 5 منٹ کی ملاقات ہوئی، اور اس کے بعد پتہ ہی چلا کہ انہوں نے اندر جا کر اس بل کے اوپر منظوری دے دی. تو پاکستان پیپلز پارٹی جی ہمیشہ سے ایک مکار اور چلاک لومڑی کا کردار ادا کرتی رہی ہے، اور انہوں نے پاکستان مسلم لیگ نون کا کندھا استعمال کر کے صرف اپنا الو سیدھا کیا. پنجاب کے اندر جب انہیں مرضی کا جو اقتدار چاہیے، ایک شراکت داری چاہیے، وہ نہیں ملتی تو یہ پریشر ڈالتے ہیں گورنر کے ذریعے. یہی معاملات آپ کو سندھ کے اندر نظر آئیں گے، اور یہی آپ کو وفاق میں بار بار یہ جو ان کی سی کی میٹنگ ہوتی ہے، سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی جو ہے، کہ جناب ہم اپنی کمیٹی کے پاس بیٹھیں گے اور فیصلے کریں گے کہ اس حکومت کے ساتھ جو ہم نے معاہدے کیے وہ معاہدے ان کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو رہا، تو سر ہم آپ کے ساتھ نہیں چل سکتے. اور پھر ہلکا سا تڑکا یہ بھی لگا دیتے ہیں کہ یہ مت بھولیں کہ حکومت آپ کی اکیلے کی نہیں ہے، بلکہ ہمارے ووٹ کی طاقت سے آپ کو یہ حکومت ملی. تو پاکستان پیپلز پارٹی جی ان کے لیے یہ سچویشن بڑی فیوریبل ہمیشہ سے رہی، اور ان کے لیے ون ون سچویشن ہے. تو پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس جی سارے عہدے ہیں، لیکن یہ سارا گن جو ہے وہ نون لیگ پر ڈالتے ہیں. حالانکہ یہ جو اتحاد قائم ہوا وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے ہوا، اور ان کی مرضی سے ہی یہ اتحاد جو ہے وہ ٹوٹے گا. اور جب تک وہ کہیں گے یہ کرسیوں پر بیٹھے رہیں گے، یہ صرف ایک دوسرے کو اپنا وزن بڑھانے کے لیے آپ کو اس قسم کی سٹیٹمنٹ دیتے ہوئے ہمیشہ نظر آئیں گے. پھر میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں کہ مروت صاحب نے جی ایک محاذ کھول دیا ہے، اور مجھے حیرانگی یہ ہوئی کہ یہ اپنے آپ کو خبروں میں زندہ رکھنے کے لیے شاید اس قسم کے انٹرویوز دے رہے ہیں. ایک تو انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے اندر سلمان اکرم راجہ صاحب سے انہیں بہت زیادہ تکلیف ہے، اور ان کے حوالے سے انہوں نے کچھ باتیں کہی. وہ یہ کہتے ہیں کہ پارٹی میں کان بھرنے والی بیماری بڑھ گئی ہے، اس کا علاج نہ ہوا تو یہ کینسر بن جائے گا. عمران خان کی عمر 74 سال ہو گئی اور وہ جیل میں ہیں، ان کی معلومات تک رسائی بہت محدود ہوتی ہے. سلمان اکرم راجہ غلط بیانی کر رہے ہیں، سارا کیا دھرا ان کا ہے اور ان کے ساتھیوں کا ہے. سلمان اکرم راجہ جن کی سفارش سے سیکرٹری جنرل بنے، دراصل وہ باثر لوگ ہیں. یہ خود کو ڈی فیکٹو سیکرٹری جنرل کہتے ہیں، جسے عام زبان میں غاصب کہا جاتا ہے. سلمان اکرم راجہ کو اگر ناگوار گزرا ہے تو مجھے ان کی پرواہ بھی نہیں. اگر کسی نے سلمان راجہ کی حمایت کرنی ہے تو مجھ پر کیچڑ اچھالنا پڑے گی. سلمان اکرم 9 مئی کے بعد پارٹی میں آئے اور سیکرٹری جنرل بن گئے. پی ٹی آئی میں چپڑاسی سے لے کر چیئرمین تک کا فیصلہ عمران خان کرتے ہیں، جس کی رسائی ہو وہ فیصلہ تبدیل کروا لیتا ہے. کے پی اسپیکر کے لیے 3 نامزدگیاں ہوئی. پی ٹی آئی میں 2 دن بعد کس کی تقدیر کا کچھ معلوم نہیں ہے. سر انہوں نے سارے دل کا بڑھاس جو ہے غبار نکال دیا ہے، اور اوبیسلی وہ ان لوگوں سے نالا آپ کو نظر آتے ہیں جن کی وجہ سے وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے جا کر کان خان صاحب کے بھرے اور ان کو پارٹی سے جو ہے وہ نکال دیا گیا. یہ تو شیر افضل مروت نے اپنی پارٹی کے لوگوں پر تنقید کی، جو ان کا حق ہے. جو ان کے اختلافات ہیں پارٹی کے لوگوں سے، آپ اس کے اوپر بالکل بات کریں، عمران خان کے پاس جا کر بات کریں، اپنے گلے شکوے جو ان کے سامنے رکھیں، اپنے تحفظات کا اظہار کریں.
اچھا، اب انہوں نے یہ تنقید جہاں پہ اپنے لوگوں پر کر رہے ہیں نا، یہ صحافیوں پر بھی کر رہے ہیں. اس سے پہلے بھی انہوں نے ایک لسٹ نکالی تھی کہ میں فلاں بندے کو بھی عدالت لے کر جاؤں گا، فلاں کے اوپر بھی کیس کروں گا، اور آپ کو یہ دعوے ان کی طرف سے ہوتے ہوئے نظر آئے. اب انہوں نے عمران ریاض کے اوپر بھی تنقید کی، ان کی زمینوں کے حوالے سے کچھ وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو کس کے دور میں الاٹ ہوئے، پھر مائننگ کا ذکر کر رہے ہیں. اور پھر جس طرح عمران ریاض بھائی جو ہے وہ باہر نکلا پاکستان سے، اس کو بھی یہ شک کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں. آپ سر دعا کیوں نہیں کرتے کہ ایک شخص جو ہے وہ زندہ ہے، ہمارے درمیان موجود ہے، اور اللہ تعالیٰ سب کی زندگی کرے، آپ کی بھی زندگی کرے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ایک ایسی زندگی عطا کرے اللہ تعالیٰ جس میں ہم سب سچ بولیں، اور جھوٹ کا سہارا لینا اور بیانیے بنانے جو ہے اسے باز آ جائے. آپ کو شیخ افضل مروت، میرا ایک برادرانہ مشورہ ہے کہ آپ اپنی سیاست پر جو ہے وہ دھیان دیں. آپ یہ سیاست اگر پاکستان کے لیے کریں گے، اپنی جماعت کے لیے کریں گے، عام آدمی کے لیے کریں گے نا، تو سر آپ کا قد بڑا ہوگا. آپ کو پھر اس قسم کے بیانیے اور اس قسم کی گفتگو کرنے کی کوئی ضرورت نہیں پڑے گی. اور یہ بھی خیال رکھیے گا کہ وہ لوگ جو برطانیہ سے خبریں دیتے ہیں، یا پاکستان میں بھی سر سب کو اب یہ کرنا چاہیے، وہاں پہ تو خیر قانون ذرا ڈاٹا آ گیا ہے، کسی کو اگر خبر پسند نہیں آئے گی، آپ کے اوپر پی کا قانون جو ہے وہ موجود ہے، تو خبر ثبوتوں کے ساتھ دی جائے. اور کسی کا اگر کوئی دکھ ہے تو اسے آپ خبر بنا کر پیش نہ کریں. آپ یہ جو شیخ افضل مروت ایک دیوداس بنے ہوئے نا، تو خدا کے لیے آپ سیاستدان بنے. اور اگر یہ کام آپ نہیں کر سکتے، جو آپ نے ایک جملہ کہا تھا نا کہ خان صاحب کے پاس جاؤں گا، اگر انہوں نے کہا کہ استعفیٰ دے دو، استعفیٰ دے دوں گا اور پاکستان چھوڑ کر ہمیشہ کے لیے چلا جاؤں گا، تو سر وہ کام آپ بہتر کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ کام آپ کے بس کی بات نہیں ہے. تنقید سر کس پہ نہیں ہوتی؟ تنقید تو جمہوری جو دور ہے یا جمہوری روایات کے اندر آپ کو نکھارتی ہے. آپ کبھی عمران خان صاحب سے سیکھ لیں، انہوں نے کبھی اپنے دشمنوں کو بھی انکار نہیں کیا سوال کرنے سے. آپ کو میں اس کی ایک مثال دے دیتا ہوں. بھارت کے صحافی، ان کا ہمیشہ سے ہی خیال رہا، مجھے یہاں پہ 2 جرنلسٹ ملے، ایک ایونٹ تھا، اس میں انہوں نے کہا کہ یار ہم نے عمران خان جیسا عرفان بھائی بندہ نہیں دیکھا. میں کہا جی کیا ہوا؟ یار وہ ڈرتا نہیں ہے کسی سے، یہ ان کے الفاظ سے کوٹ ان کوٹ. تو میں نے کہا جی پھر انہوں نے وہ پورا واقعہ بتایا کہ عمران خان رکے، انہوں نے ہمارے سوالوں کا جواب دیا، اور بغیر کسی جھجک کے جواب دیا، کوئی پروٹوکول نہیں تھا، کوئی کچھ نہیں تھا. انہوں نے کہا کہ آنے دو ان کو. تو آپ کچھ عمران خان سے سیکھیں، جس کی وجہ سے یہ آپ پارٹی کے اندر موجود ہے. میں نے آج کافی ساری باتیں آپ کے حوالے سے کر دی، اور یہ میرا آپ کے لیے برادرانہ مشورہ ہے کہ آپ اپنی سیاست کے اوپر توجہ دیں. اور اگر آپ کے لیے یہ ممکن نہیں ہے، اور آپ نے اسی طرح کبھی اس کو پکڑ لینا، کبھی اس کی پگڑی اچھالنا، یہ دیکھو ایسے کرتا رہا، سر اس سے آپ کو سستی شہرت ملے گی، کنٹروورسی پیدا ہوگی، لوگ اس پہ بات کریں گے. کیونکہ عمران ریاض کی بات ہو رہی ہے، تو خدا کے لیے ایسا مت کریں، کیونکہ اس سے آپ کا قد بہت چھوٹا ہو رہا ہے. اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو جو ہے وہ کوئی پر لگ جائیں گے، تو سر یہ میرا خیال ہے کہ آپ کی خام خیالی ہے. شاندانہ گلزار کی کچھ گفتگو بھی میں آپ کے ساتھ جی شیئر کر دیتا ہوں. مشال یوسفزئی بشرا بی بی کی ترجمان ہے، ان کا تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں ہے. انہیں 9 مئی کے بعد پارٹی میں لانچ کیا گیا. عمران خان سے شکایت ہی یہی تھی کہ وہ مردم شناس نہیں ہے. اچھا، اب یہ بھی میرا خیال ہے کہ خان صاحب کے اوپر شکایات کرنے والے اب آپ کو وہ لوگ نظر آئیں گے اور جو پارٹی میں اس وقت باہر بیٹھے ہوئے اور عمران خان جیل میں ہیں. مجھے اب یہ سمجھ نہیں آتی، شاندانہ بی بی ہوں، گلزار، یا اس کے علاوہ شیخ افضل مروت ہوں، یا پھر کوئی اور ہو، اس میں علی محمد خان بھی ہیں، باقی لوگ بھی ہیں، عمران خان سر آزاد نہیں ہوا. اور خان صاحب اس وقت جیل کے اندر ہے. اپنے اختلافات کو سائڈ پہ رکھیں اور پارٹی کو مضبوط کریں. لیکن آپ کو سارے نا گتھم گتھا ہوا اس وقت نظر آئیں گے پاکستان تحریک انصاف میں. اور یہ سب سے بڑا نقصان ہوا ہے جی تحریک انصاف کو. اتنی زیادہ دھڑے بندی ہے، کوئی انہیں کنٹرول کرنے والا نہیں، اور ہر بندے نے ایک اپنا گروپ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر بنایا ہوا ہے. میں بھی آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں کہ محمود خان چکزئی صاحب نے جو قومی اسمبلی کی کمیٹیز ہیں جتنی بھی، ان سے استعفیٰ دینے کا جی اعلان کر دیا ہے. اور محمود خان چکزئی صاحب یہ کہتے ہیں کہ اسپیکر قومی اسمبلی، انہوں نے الزام لگایا کہ امانت داری سے کام نہیں لیا اور انہوں نے بے ایمانی کی. چکزئی صاحب نے یہ بھی الزام لگایا کہ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق نے قومی اسمبلی کے اجلاس میں بیرسٹر گوہر، جو کہ انتہائی شریف آدمی ہیں، کو بولنے کا موقع نہیں دیا، جبکہ پی ٹی آئی کے سابق رہنما اور ممبر اسمبلی شیخ افضل مروت کو اس لیے بات کرنے کی اجازت دی چونکہ انہیں پتا تھا کہ وہ پی ٹی آئی کے خلاف بات کریں گے. ہم کوئی بچے نہیں، گندی مچھلی کو گندے پانی میں بھی تلاش اور پہچان لیتے ہیں. ہم بھی بڑے سیاسی کھلاڑی ہیں، صورتحال کو جان لیتے ہیں. اور یہ انہوں نے پھر اس کے بعد جو ہے کمیٹیوں سے استعفے کی بات کی ہے.
महमूद खान चकजई ऑब्वियसली वो शेर अफजल मरवत को भी पहचानते हैं, और वो अयाज सादिक साहब के तो खैर आपको किस्से भी सुनाते नजर आएंगे कि ये किसका पैगाम लेकर आए और बाबूजी ने क्या कहा था कि चकजई साहब आप हमारे साथ चले, हम हुकूमत बनाने जा रहे हैं। अभी इलेक्शन भी नहीं हुए और ये कह रहे थे कि हम हुकूमत बनाने जा रहे हैं। और मैं आपको ये भी खबर दे दूं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो मजीद इशारे दे रही है कि जस्टिस मंसूर के खिलाफ फ्यूचर में मिसकंडक्ट का कोई रेफरेंस जो है वो लाया जा सकता है। इरफान सदीकी साहब ने मुझे इसकी कंफर्मेशन की है कि अभी तो कोई ऐसी बात नहीं हो रही, लेकिन फ्यूचर में यकीनन कुछ ऐसा हो सकता है, और नून लीग जो है इस हवाले से संजीदगी से सोच भी रही है। मैं आपको ना आज एक खबर, एक पाकिस्तान में कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनकी आवाज अरबाब इख्तियार तक पहुंचाने वाला कोई नहीं है, और आपको ये लोग ना हमेशा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक हो या फिर कोई गरीब आदमी हो जिन्होंने पार्टी के लिए कुर्बानियां दी, वो आपको पिसते हुए नजर आएंगे। आपको याद है ना कि जो उमर सरफराज चीमा साहब है, उन्होंने ना एक जुमला कहा अपनी पार्टी के लोगों से गिला करते हुए कि यार कभी आप आकर हमसे भी मिल लिया करें। और शाह महमूद कुरैशी साहब ने ये कहा था कि हम भी यहीं बैठे हुए हैं, पार्टी के मामला पे हमारे से ही मशवरा किया करें, हमारे पास कोई आता ही नहीं है, मुलाकात के लिए भी कोई नहीं आता। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला जिन्हें जाना चाहिए था, जो आपको सिर्फ मरकज में नजर आएंगे, उसके बाद उन्होंने जाना शुरू किया। लेकिन आज उनकी एक तस्वीर मेरी नजरों से गुजरी और बहुत ही तकलीफ हुई उनकी इस तस्वीर को देखकर कि इमरान खान से वफा की सजा उनको दी जा रही है। उन्होंने सख्तियां बर्दाश्त की लेकिन अपनी पोजीशन तब्दीली की। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते तो शायद आज वो भी आजाद होते, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। फरूक हबीब की तरह आजाद होते, बाकी लोगों की तरह आजाद होते, लेकिन वो आज भी जेल में इमरान खान का साथ देने के लिए ये सजा जो है वो काट रहे हैं। व्यूअर्स, पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे ऐसे वर्कर्स हैं जिनकी आवाज उठाने वाला कोई नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये चाहिए था कि वो अपने वर्कर्स के पीछे जाती, लेकिन बहुत सारी फैमिलीज गिला करती हुई नजर आती हैं कि लोग पकड़े गए, उसके बाद वकील करने के लिए भी हमारे पास पैसे नहीं है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो लॉयर्स विंग है वो क्या कर रहा है, इसके ऊपर जरूर पार्टी के लोगों को सोचना चाहिए। आज एक ना वीडियो मेरी नजर से गुजरी, और अगर आप इस जो वालदा हैं एक वर्कर की, अली रजा, अगर आप इनकी गुफ्तगू सुने तो आपको पता लग जाएगा कि ऐसे कई वर्कर्स हैं। इन्होंने तो वीडियो बनाकर किसी दोस्त ने इनकी शेयर कर ली पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर कि भाई कोई तो देखेगा, और ये इल्तिजा कर रही हैं पाकिस्तान में रियासत से, पाकिस्तान में जो ताकत के आपको बड़े बड़े ऐवान होंगे उन तमाम अरबाब इख्तियार से ये रिक्वेस्ट कर रही हैं कि इनके बेटे को छोड़ दिया जाए। अच्छा, वो ये कहती हैं कि 5 महीने पहले माजी ने अपील की थी कि मेरे बेटे रजा अली के लिए आवाज उठाएं जो पिछले 17 महीनों से कैद है। अच्छा, ये 5 महीने पहले भी इन्होंने अपील की और उसके बाद आज 21 माह हो गए, इनका बेटा घर नहीं आया। ये बताया ये भी जाता है जी कि घर में कमाने वाला और कोई नहीं है, किराए के मकान में माजी रहती हैं और मजदूरी करके ये अपना गुजर बसर जो है वो करते हैं। तो ये बच्चे कौम के बच्चे हैं जी, रियासत को माँ का किरदार अदा करना चाहिए। बच्चों से गलतियां होती हैं, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि उन्हें बगैर किसी सजा के आप जेल में रखें। अब इनका केस, इन जैसे कई लोग, मुझे नहीं पता जी इनका केस क्या है, लेकिन मेरी आंखों के सामने से एक वीडियो गुजरी जिसमें वो इल्तिजा कर रही हैं कि मेरे बेटे को रिहा कर दें, माफ कर दें, और जो गलतियां उनसे हो गई है आप उनको बख्श दें। तो रियासत को जी जरूर सोचना चाहिए। ये अगर हम अपने दुश्मन मुल्क से आए हुए एक शख्स जो पाकिस्तान को तबाह करने की गर्ज से हमारी फिजाओं में आता है, हमारे घरों को अटैक करता है, हमने उसे छोड़ दिया, ये तो फिर हमारे अपने बच्चे हैं। अगर हम फरारियों को कौमी धारे में शामिल होने के बाद चूंकि उन्हें हथियार फेंक दिए, हम उन्हें कुछ नहीं कहते, हम उन्हें रिहेबिलिटेशन सेंटर्स में बाकायदा फैसिलिटेट करते हैं, हमने रिहेबिलिटेशन सेंटर्स बनाए। अगर हम उनके साथ चल सकते हैं तो ये बच्चे जिन्होंने सिर्फ एहतजाज किया और जो किसी के बहकावे में आ गए और इस्तेमाल हो गए, मेरा ख्याल है कि रियासत को दिल बड़ा करके इन सब लोगों को माफ कर देना चाहिए और यही बड़ापन होगा। अपना ख्याल रखिएगा, अगली वीडियो में आपसे जल्द मुलाकात होगी। इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।